شب شہادت ہے، سرکار مولا سجاد ہے، ہم سب یہاں گریا کرنے کے لیے موجود ہیں۔ خطاب پیش کر رہا ہوں، آپ سب جتنا ہو سکے مولا کو غصہ دینا ہے اور گریا کرنا ہے آج کی شب۔ ہے بیمار میرا بیڑیوں والا بھیا، ہاں یتیم میرے ناز اٹھاتا بھیا، بیمار میرا بیڑیوں والا بھیا، راہ پرخار میں کچھ مجھ کو اذیت نہ ملے، ارے سہل تکلیف بولے کہ میری گردن نہ کھچے، بس یہی سوچ کے پھر سر نہ اٹھاتا بھیا، ہے بیمار میرا بیڑیوں والا بھیا، ارے پیر جلتے پھر میرے بھائی کے ہر کام مگر دھوپ میں جلتی زمین پر میں قدم رکھتی جدر، اپنے سائے سوا سایہ بناتا بھیا، ہے بیمار میرا بیڑیوں والا بھیا، جب تماچے مجھے لگتے تو وہ رک جاتا وہی، چھوڑ کر مجھ کو اسے دل لگاتے تھے لئی، ارے دل خود کھا خبر کی طرح سے
تعریف تھا زندان جفا مجھ کو زندان کے اندھیروں سے جو ڈر لگتا تھا ارے اپنے اشکوں سے بہا کرتا اجالا بھیا ہے بیمار تیرا پیڑیوں والا بھیا بات سلمان اگر سمجھو تو احساس کی ہے یوں دعا کرتی تھی شہزادی رہائی کے لیے ارے کیسے کیسے